بسم اللہ الرحمن الرحیم. فنڈامنٹل الگوریتھم CS502 کے سائمن کے ساتھ حاضر ہوں. یہ سائمن حاصل کرنے کے لیے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اگر سبسکرائب کیا, اور بیل آئکن کلک کریں تاکہ نیو اپڈیٹس اگر آپ کو ملتی رہے. چینل کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگا, آپ دیکھ سکتے ہیں. اوکے, اللہ حافظ. میکسیمم لوگوں تک.